كانت الا ساتم واذا بوالدي الحسين عليه السلام قد اقبل وقال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا امه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه جدي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فقلت نعم من جدك واخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله اتاذن لي ان اكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع امتي قد اذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فاقبل عند ذلك ابو الحسن علي بن ابي طالب عليهم السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فقلت عليك السلام يا ابا الحسن ويا امير المؤمنين فقال يا فاطمه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه اخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فقلت نعم ها وما ولديك تحت الكساء فاقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اتاذن لي ان اكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا اخي ويا وصيجي وخليفتي وصاحب لوائي قد عزمت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم اتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بطاه يا رسول الله اتاذن لي ان اكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد اذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء اخذ ابي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بطرفي الكساء وهما بيده اليمنى الى السماء فقال اللهم انا هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحامتي لعمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن احبهم انهم مني وانا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وال محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي اني ما خلقت سماء مبنيه ولا ارضا مدهيه ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئه ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري الا في محبه هؤلاء الخمسه الذين هم تحت الكساء فقال الامين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم اهل بيت النبوه ومادن الرساله هم فاطمه وابوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وال محمد فقال جبرائيل يا رب اتاذن لي ان اهبط الى الارض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد اذنت لك هبط الامين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الاعلى يقرئك السلام ويقصك بالتحيه والاكرام ويقول لك عزتي وجلالي اني ما خلقت سماء مبنيه ولا ارضا مدهيه ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئه ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا لاجلكم ومحبتكم فقد اذن لي ان ادخل معكم فهل تاذن لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عليك السلام يا امين وحي الله انه نعم قد اذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله
فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض ففي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى يتفرقوا وقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي نظم الله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة برب الكعبة محمد رہی ہے
صاحب جو کہ فرزند ہیں سیدہ خاتون کے اور یہ اپنی سیدہ زہدہ خاتون اور یہ اپنی والدہ کی چیل سوویں کی مجلس پر مرشیا پڑھ رہے تھے ہماری دعا ہے کہ خدا بزرگ و برتر محمد و آل محمد کے طفیل ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے برادر عزیز علی رضا ندوی دونوں کو اور باقی تمام فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے اب میں ملتمی سو جناب سید زیا نقوی صاحب سے تشریف لائیں درود پر محمد و آل محمد بسم الله
مدد وقت تازہ جو میں نے کہا یا علی مدد اور قبر میں یہ کہہ اٹھا یا علی مدد محسن میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خود علی سے کہا یا علی مدد مدد یا علی مدد داخل نما حسین شامل حل عطا حسین داخل نما حسین شامل حل عطا حسین مذہب کردگار میں ملتا ہے جا بجا حسین شرک سے بے نیاز تو پھر بھی ہے ایک اس طرح تیرا بھی آسرا حسین میرا بھی آسرا حسین داخل نما میرے حسین کا جو بھی غلام ہو جائے میرے حسین کا جو بھی غلام ہو جائے وہ حر کی طرح سے علی مقام ہو جائے وہ حر کی طرح سے علی مقام ہو جائے میرے حسین کا جو بھی غلام ہو جائے جو آئے ان کے مقابل بنے وہ شمر و یزید جو آئے ان کے مقابل بنے وہ شمر و یزید جسے یہ چاہے علیہ سلام ہو جائے جسے یہ چاہے علیہ سلام ہو جائے میرے حسین کا جو بھی غلام ہو جائے وہاں کی مٹی بھی ہوتی ہے لائق سجدہ وہاں کی مٹی بھی ہوتی ہے لائق سجدہ حسین آپ کا جس جا قیام ہو جائے حسین آپ کا جس جا قیام ہو جائے
ہے ذکر شاہ سے ایک لمحہ گر رہوں غافل میں ذکر شاہ سے ایک لمحہ گر رہوں غافل تو مجھ کو سانس بھی لینا حرام ہو جائے تو مجھ کو سانس بھی لینا حرام ہو جائے کسی کی کر دے اگر پرورش ابو طالب کسی کی کر دے اگر پرورش ابو طالب تو وہ رسول بنے یا امام ہو جائے تو وہ رسول بنے یا امام ہو جائے حلال کوئی عمل بھی رہے نہ دنیا میں حلال کوئی بھی کوئی عمل بھی رہے نہ دنیا میں حلال کوئی عمل بھی رہے نہ دنیا میں اگر حسین پہ رونا حرام ہو جائے اگر حسین پہ رونا حرام ہو جائے خلوص دل سے جو روئے علی حسین کے غم میں خلوص دل سے جو روئے حسین کے غم میں تو اس پہ نعرے جہنم حرام ہو نعرے جہنم حرام ہو جائے بلا لو مجھ کو زیارت کے واسطے مولا بلا لو سب کو زیارت کے واسطے مولا کہ زائرین میں ان کا بھی نام ہو جائے یوں ہی سناتا رہے مدحت حسین کہ زندگی اسی طرح تمام ہو جائے میرے حسین کا جو بھی غلام ہو جائے وہ حور کی طرح سے عالی مقام ہو جائے صلوات محمد جزاک اللہ
اور اب میں گزارش کرتا ہوں جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب. سلام کا چند اشعار آپ کو دیا کرتا ہوں. آلِ پیغمبر سے گر باندھا ہے پیمانِ وفا, آلِ پیغمبر سے گر باندھا ہے پیمانِ وفا, موت و ہستی چاہیے پھر شانِ شایانِ وفا, موت و ہستی چاہیے پھر شانِ شایانِ وفا, اور ماتمِ زنجیر سے کرتے ہیں اعلانِ وفا, ماتمِ زنجیر سے کرتے ہیں اعلانِ وفا, ہم نے سن رکھا ہے فل قربا ہے فرمانِ وفا, ہم نے سن رکھا ہے فل قربا ہے فرمانِ وفا, اور کٹ گئیں ان کی زبانیں سولیوں کی اوج پر, کٹ گئیں ان کی زبانیں سولیوں کی اوج پر, ذکر حق کرتے رہے پھر بھی خطیبانِ وفا, ذکر حق کرتے رہے پھر بھی خطیبانِ وفا, کٹ گئیں ان کی زبانیں سولیوں کی اوج پر, ذکر حق کرتے رہے پھر بھی خطیبانِ وفا, اور زندگی عباس کی قرآنِ طاعت تھی جہاں, زندگی عباس کی قرآنِ طاعت تھی جہاں, دیکھتے ہیں ایک سورہ ہم بعنوانِ وفا, دیکھتے ہیں ایک سورہ ہم بعنوانِ وفا, اور ہے اطاعت کے جہاں کا آج تک دستور وہ, ہے اطاعت کے جہاں کا آج تک دستور وہ, لکھ دیا پانی پہ غازی نے جو فرمانِ وفا, لکھ دیا پانی پہ غازی نے جو فرمانِ وفا, اور ہتھکڑی عابد کی دیتی تھی ولایت کی اذان, ہتھکڑی عابد کی دیتی تھی ولایت کی اذان, پشت پر داغ ستم تھے ایک قرآن وفا, پشت پر داغ ستم تھے ایک قرآن وفا, اور دھوپ میں ہی مر گئی ایک ماں سنبھالے عمر بھر, دھوپ میں ہی مر گئی ایک ماں سنبھالے عمر بھر, سوختہ جھولے کی لکڑی اور پیمانے وفا, سوختہ جھولے کی لکڑی اور پیمانے وفا, اور جل کے مر جانا ہے یا جانا ہے باہر بے رضا, جل کے مر جانا ہے یا جانا ہے باہر بے رضا, پوچھتی تھی بیویاں عابد سے میزان وفا, پوچھتی تھی بیویاں عابد سے میزان وفا, اور اکبر و عباس و قاسم سے جوانوں کی نہ پوچھ, اکبر و عباس و قاسم سے جوانوں کی نہ پوچھ, کر گئے دشمن کو شرمندہ صغیرانِ وفا, کر گئے دشمن کو شرمندہ صغیرانِ وفا, اور ڈھال سے گردن کی اسغر نے بچایا شاہ کجا, ڈھال سے گردن کی اسغر نے بچایا شاہ کجا, داد دی دریا سے غازی نے جیو جانے وفا, داد دی دریا سے غازی نے جیو جانے وفا, کالے کپڑے ہیں حسن ان سے محبت کا ثبوت, کالے کپڑے ہیں حسن ان سے محبت کا ثبوت, خون کا نذرانہ بھی دیتے ہیں تو خاصانِ وفا, خون کا نذرانہ بھی دیتے ہیں تو خاصانِ وفا, اور آل پیغمبر سے گر باندھا ہے پیمانِ وفا, موت و ہستی چاہیے پھر شانِ شایانِ وفا. صلوات برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. گزارش کرتا ہوں جناب سید راشد زیدی صاحب سے تشریف, درود بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. طبیعت کی بہت زیادہ ناسازی ہے نا,
حاضری ہے بسم اللہ اسی میں شفا ملے گی انشاءاللہ تیرا ہے کون نے جہاں میں فنا کے بعد باقی رہا ہے کون جہاں میں فنا کے بعد مگر حسین ہے قتل جفا کے بعد باقی رہا ہے کون کربلا کی خاک میں مل جاؤں کچھ بھی نہیں لبوں پہ میرے اس دعا کے بعد باقی رہا ہے کون راز قدیر و حاضر و ناظر امیر کل سب کچھ میرا علی ہے مگر کبریا کے بعد باقی رہا ہے کون جہاں میں تمنا آخرے جنت بگر ملے تو نہ لے کربلا کے بعد باقی رہا ہے کون نصرت کو آ رہے ہیں ملک چھوڑ کے فلک آیا شرف حسین ہے یہ انبیاء کے بعد باقی رہا ہے کون کر کے بلند ہاتھوں پہ اصغر کو بول شاہ باقی نہیں ہے آپ کوئی اس میں لقا کے بعد باقی رہا فنا کے بعد
پردے کی آیتوں کی تفسیر دیکھ لو، پردے کی آیتوں کی تفسیر دیکھ لو، بالوں سے منہ چھپائے حرم ہے ردا کے بعد، باقی رہا ہے کون جام فنا کے بعد. برائے خوشنودی احمد والے محمد صلوات، اللهم صل على محمد و آل محمد. گزارش کرتا ہوں جناب آغا مختار حسین صاحب سے چند دقیقوں کے لیے درود بر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. مجلس عظیم عبادت قبول کے لیے بابا فلاں صلوات. حضرت حجت کی آمد و سلامتی کے لیے بابا فلاں صلوات. برائے دعوت بلیات حاجات کی برابری کے لیے، مشکلات کی آسانی کے لیے، رزق کی فراوانی کے لیے، مریض مخصوص ان کے مکمل فوری شفا یابی کے لیے، تمام حاضرین کے جملہ اموات علماء شہداء جن کے یاد کرنے والے کو، بالاخص سیدہ زاہدہ خاتون بنت سید اشرف علی، والدہ گرامی سید علی رضا نقوی مظاہر نقوی، ان کی بلندی درجات اور مغفرت کے لیے بابا فلاں صلوات. تعمیل حکم چند کے سمخ راشی مقصود عقیدتاً عبادتاً، نادِ علی کا ورد جو کرتی چلی گئی، نادِ علی کا ورد جو کرتی چلی گئی، عمرِ رواں سکوں سے گزرتی چلی گئی، عمرِ رواں سکوں سے گزرتی چلی گئی، موت آ رہی تھی دیکھا جو لب علی کا نام، موت آ رہی تھی دیکھا جو لب علی کا نام، مجھ سے ملے بغیر گزرتی چلی گئی. مل کے بلند تھا صلوات. لحد ہو بند مگر حسرت دلی نکلے، لحد ہو بند مگر حسرت دلی نکلے، یا رب میری مزار سے ولی ولی نکلے. فرشتے پوچھے، فرشتے قبر میں پوچھے جو رشتہ الفت، زبان سے سارے کفن سے علی علی نکلے. مل کے بلند تھا صلوات. یہ جو فرش ادا بیٹھے ہیں اسی طرح سے مودت کا حق ادا کر رہے ہیں. تو شاعر نے جو لکھا تھا میں وہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں. پرسا جو نہیں دیتے، پرسا جو نہیں دیتے، خاتون قیامت کو پرسا جو نہیں دیتے،
خاتون قیام کو پرسا جو نہیں دیتے پرسا جو نہیں دیتے خاتون قیام کو پرسا جو نہیں دیتے خاتون قیام کو وہ اجر بھی کیا دیں گے سرکار رسالہ کو پرسا جو نہیں دیتے سر ننگ بازاروں میں درباروں میں خطبوں میں سر ننگ بازاروں میں درباروں میں خطبوں میں زینب نے سوارا ہے زینب نے سوارا ہے شبیر کی محنت کو پرسا جو نہیں دیتے شبیر کا قرآن سے کچھ ایسا ہی رشتہ تھا شبیر کا قرآن سے کچھ ایسا ہی رشتہ تھا نیزے پہ بیکاری نے نیزے پہ بیکاری نے چھوڑا نہ تلاوت کو نیزے پہ بیکاری نے چھوڑا نہ تلاوت کو زینب نے کہا بھائی شبیر نے جنت دی زینب نے کہا بھائی شبیر نے جنت دی حرور خوب سمجھتا تھا حرور خوب سمجھتا تھا مولا کی سخاوت کو حر خوب سمجھتا تھا مولا کی سخاوت کو پرسا جو نہیں دیتے خاتون قیامت کو وہ اجر بھی کیا دیں گے سرکار رسالت کو آیا ادھر یہ نام ادھر آنکھ تر ہوئی پانی کو کتنا پیار ہے اب بھی حسین سے نام حسین کی کشش دیکھیں اور مولا آواز آتا تھا شک مادر سے یا اما انا اتشان انصاف تے کرر تے گل مگ گئی کیا قصور ہے جائی زہرا دا تو گوڑے نال بجیندر ہیں اٹھ آن دی ماد او تے مویا نال جنگ کی تی جنگ کی تی اسلام تے نہیں آہدا ہن رومن تو بھی منع کر دیں کیا چھوڑے بھین برادا اصلا رو دے دل مقوین دی غیرت جگر کو کھا گئی او دربار دی پیشی زینب دی ساڈے سب آرام مکا گئی یہ حوصلہ خاتون دی دیدا او بن کفنوں چھوڑ برا گئی او 1400 سال تو کہہ نہیں پوچھیا کیوں شام جیون دی ماں گئی
لا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب المنقلب صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ما شاء الله جزاك الله درود بر محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اب میں آخر میں ملتمس ہوں جناب سید احتشام حیدر نقوی صاحب سے کوئی مرسی لے کے تشریف آئے درود بر محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد محمد و آل محمد صلوات سب سے پہلے تو میں تعزیت پیش کروں گا جناب رضا نقوی صاحب کو ان کی والدہ کی وصال پر اور آپ سے درخواست ہے کہ ایک سورہ فاتحہ سیدہ زاہدہ خاتون بنت سید اشرف شاہ صاحب کے لیے پڑھ کے جو
ایک درود کا سہارا اور دیجیے. سلام کے چند اشعار. مجلس شبیر میں توفیق شرکت ہو گئی, لیجیے محشر میں بخشش کی زمانہ درود درود بابا سے بلند ہو گئی. اور مشکلیں آئیں چلی اپنی بار تک ہو گئی, یا علی کہتا رہا کہنے کی عادت ہو گئی, یا علی کہتا رہا کہنے کی عادت ہو گئی, یا علی کہتا رہا کہنے کی عادت ہو گئی. ہم تو شہرت دے کربلا کے ذکر کو, ہم تو شہرت دے رہے تھے کربلا کے ذکر, کربلا کے ذکر سے خود اپنی شہرت ہو گئی, کربلا کے ذکر سے خود اپنی شہرت ہو گئی, حسین اٹھو کے ہر جانب بر آئے یزید, حاکمیت دی کی پھر مال غنیمت ہو گئی, حاکمیت دی کی پھر مال غنیمت ہو گئی. میں نے ہر رخ سے تصور میں سجا لی کربلا, میں نے ہر رخ سے تصور میں سجا لی کربلا, جب نظر جھپکائی مولا کی زیارت ہو گئی, جب نظر جھپکائی مولا ہو گئی, جب نظر جھپکائی مولا کی زیارت آخری شعر ہو گئی, قصد کعبے کا تھا شاہد کربلا تک آ سکے, یہ تھکن بھی خیر سے خوبی یہ قسمت ہو گئی, یہ تھکن بھی خیر سے خوبی یہ قسمت ہو گئی, لیجیے محشر میں بخشش کی زمانہ مجلس شبیر میں توفیق شرکت ہو گئی, لیجیے محشر میں درود بر محمد و آل محمد. اللہ Thank you.
سورہ فاتحہ. وہی ڈرتی ہے موت
اولاد کے لیے وہی لڑتی ہے ماں. ارے ممکن ہے ماں کے بعد خبر گر ہو بدر ہو جائے اس کا جذبہ الف شدید. لیکن ہے ماں موتا سے جدا گانا یہ ڈگر. ماں کا بدل نہیں ہے کوئی قصہ مورت. ماں کا بدل نہیں ہے کوئی قصہ مورت. بچہ ہو یا بڑا ہو جو ماں سے بچھڑ گیا آدم کی طرح باغ جنا سے بچھڑ آدم کی طرح باغ جنا غم. ارے اولاد ماں کی یاد میں روتی ہے جس غم کی کیفیت کی نہیں طاقت رقم. تلقین صبر اس میں کریں کس طرح سے ہم. تلقین صبر اس میں کریں کس طرح. ارے اولاد اپنے دل پہ کرے جبر کے اس طرح ماں سے بچھڑ کے آئے بھلا صبر کی. ماں سے بچھڑ کے آئے بھلا صبر کی اس طرح. البتہ ایک طریقہ ہے وہ آزمائے آل نبی کے درد کا قصہ سنائے. یعنی غم حسین میں آنسو بہائے ان آنسوؤں کا قلب پہ مرہم لگائے. ان آنسوؤں کا قلب پہ مرہم لگائے. سبط نبی کی یاد کو عنوان کیجئے دنیا میں دین کے لیے سامان کی. بعد رسول جب ہوا زہرا کا انتقال اس وقت تھے حسین و حسن دونوں خضرسار. ماں سے بچھڑ کے زینب و کلثوم تھی. 40 سال تک نہ ہوا غم کا اندمار. 40 سال تک نہ ہوا غم کا اندمار. ہر روز ماں کی قبر پہ جاتے رہے ہر شب کو ایک چراغ جلا کہتے ہیں جا مدینے سے شین سفر کیا. نانا کے بعد پہنچے تھے ماں کے مزار. پہلے تو آنسوؤں سے کیا تھا زمین کتر. پھر یہ کہا تھا قبر کی مٹی کو چوم کر. پھر یہ کہا تھا قبر کی مٹی کو چوم. اماں حسین پر یہ قیامت کا وقت. اب دودھ بخش دیجئے رخصت کا وقت. اب دودھ بخش دیجئے رخصت کا وقت. فرماتے تھے یہ رو کے شہنشاہ خاص. اماں قبول کیجئے اب آخری. ارے ممکن نہیں مدینے میں شبیر کا. اب کربلا میں ہوگا ہمارا سفر. اب کربلا میں ہوگا ہمارا سفر. اب سو شام حال سنا لائے. اما ہمار چرا جلا ماں کے
کے صبر و ضبط کے اثار پر اس کے شہید بیٹے کے کردار پر مظلوم کے مامنوں انصار پر زینب پر اور عابد بیمار پر زینب پر اور عابد بیمار پر ان پر سلام جن کا برا کرو جگ برے دروں سے جن کا جس میں مقدس ادر دروں سے جن کا جس میں مقدر اجر مرجا کے فاطمہ کے شکوفے بچھڑ گئے ان بچوں پر سلام جو لاہوں میں مر اونٹوں پہ دیکھتی رہی مائیں کدھر گئے کیا جانے کتنی دیر یہ کب گزر کیا جانے کتنی دیر یہ گزر نکلے کسی کی چیخ تو تھرا کے رہے ارے اونٹوں کو کون روکتا چلا کے رہے آزادیاں ملی تو بڑا اس طرح بے غم سامان آ گیا تو کھلی ایک کتاب جب ہو گیا دمشق میں پورا نصاب بے غم پھر کربلا کی سمت چلا یہ صحاب بے غم پھر کربلا کی سمت چلا صحرا میں گونجتی تھی صدا شور و شیر آواز آ رہی تھی فقط یا حسین آواز آ رہی تھی فقط یا حسین کی ماں زندگی کا مرکز صبر و قرار جزاک اللہ یہ تھے جناب سید احتشام حیدر ندوی صاحب مومنین قبل اس کے قبلہ و کعبہ رونق و فروز ممبر ہوں